मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमद फ़ातिह के बोलम 38 के पार्ट 2 में खुश आमदीद। एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं कुस्तुनतुनिया में फ्रांसिस्को शहंशाह से कहता है, जब हावन दस्ता तोपखाने से गोले फेंकेगा तो हमारे फौजी दीवारों के पीछे इंतजार करेंगे। शहंशाह कहता है ताकि जब कशगाफ खुल जाए तो वो ज्यादा आसानी से दाखिल हो सके फ्रांसिस्को। जवाबन फ्रांसिस्को कहता है, नहीं, ताकि हमारे फौजियों की पहले से कम तादाद में मजीद कोई कमी ना हो। शहंशाह, जब तोपों से हमला रुक जाएगा तो हमें मालूम हो जाएगा कि महमद हमला करेगा। हम तेजी से अपने फौजियों को महमद से निपटने के लिए अंदरूनी दीवारों तक ले जाएंगे। हम इस तरह बगैर किसी नुकसान के एक ही जगह पर उनका सामना करेंगे, लेकिन हमें फिलहाल मजीद फौजियों की जरूरत है। प्लितानो कहता है, हम कुछ फौजियों को करारगाह से अंदरूनी दीवारों तक मुंतकिल कर सकते हैं। हमारे पास इस तरह लड़ने के लिए मजीद फौजी होंगे। शहंशाह कहता है, फ्रांसिस्को, तुम कहते हो कि तुम महमद को जानते हो, लेकिन तुम उसकी जहानत को कम समझ रहे हो। एक बसला ये शख्स जो दीवारों के दरमियान इन मुताबिक वार करता है, वो बरकरार रखने वाली दीवारों से क्यों नहीं टकराएगा? फ्रांसिस्को कहता है, उसका ज़मीर उसके दिमाग को हरकत नहीं करने देगा। लोगों के लिए उसकी रहम दिली उसको रोकेगी। शहंशाह कहता है, तो क्या हमारी किस्मत हमारे दुश्मनों के रहम करम पर छोड़ दी गई है? क्या ऐसा है? ये कहते साथ ही शहंशाह गुस्से में वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ लोग बजंतीनी सिपाहियों के सामने हथियार फेंकते हुए कहते हैं, हम अब आपके लिए नहीं लड़ेंगे बेवकूफ़ो। इस पर बजंतीनी सिपाही कहता है, क्या आपको लगता है कि अगर ये शहर गिर गया तो तुर्क आप पर रहम करेंगे? जवाबन वो शख्स कहता है, परेशान ना हो, हम इस वक्त से बेहतर सूरत हाल में होंगे। सिपाही कहता है, अपनी तलवारें ले लो और अपनी जगह पर वापस चले जाओ। मगर वहाँ मौजूद एक और शख्स कहता है, हमें अब आपके हुक्म की परवाह नहीं है। दूसरा सिपाही कहता है, यह सब उस गिनादियोस की वजह से है। सिपाही की बात सुनकर उसके सामने खड़ा शख्स उस पर हमला करते हुए कहता है, अपने अल्फाज पर गौर करो। देखते ही देखते वहाँ शदीद लड़ाई शुरू हो जाती है। बजंतीनी लोग और सिपाही एक दूसरे को बेदर्दी के साथ कुचलने लग जाते हैं। सुल्तान की करारगाह में दिमित्री एना के साथ खेमे में बैठा होता है। एना कहती है, हम चूंकि यहाँ हैं तो वो चीजें जो वो आपके बारे में कहते हैं, क्या वो ठीक है? दिमित्री कहता है, अब आप पूछेंगी कि क्या मैं महमद के लिए काम करने वाला गद्दार हूँ और रूम से गद्दारी कर रहा हूँ? ये सच है कि मैं महमद की खिदमत करता हूँ, लेकिन मैंने रूम को कभी धोखा नहीं दिया। आप पूछेंगी कि ये कैसे हो सकता है? जवाबन एना कहती है, नहीं, मैं नहीं पूछूंगी। आपकी बगावत रूम के खिलाफ नहीं है, बल्कि उस घटिया कातिल कुस्तंतिनोस के खिलाफ है। दिमित्री कहता है, फिर आपको किस चीज का तजस्सुस है? एना कहती है, जब तुर्क शहर में दाखिल होंगे तो वो आया सोफिया को तबाह कर देंगे। वो हमारी सारी दौलत लूट लेंगे, सबको मार डालेंगे। दिमित्री कहता है, आप महमद को नहीं जानती। अगर वो चाहता तो वो ये सब कुछ कर सकता था। सारे हमलों के बावजूद एक भी हावन दस्ते का गोला शहर पर नहीं गिरा। आप जानती हैं क्यों? अभी तक कुस्तुनतुनिया ने पानी की किल्लत का सामना नहीं किया। क्या जानती हैं क्यों? वो चाहता तो पानी की नाली काट सकता था, वो पानी में जहर भी मिला सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि उसका मकसद रूम को तबाह करना या उसके लोगों को सजा देना नहीं है। एना कहती है, लेकिन आपका भाई कुस्तुनतिनोस। दिमित्री कहता है, वो इक़्तिदार के जुनून में मुब्तला एक बीमार दीवाना है। कुस्तुनतिनोस के हाथों पर बहुत से मासूमों का खून और रूम की लानत के सिवा कुछ नहीं है। इसीलिए में सुल्तान वहाँ आते हैं। सुल्तान को देखकर वो दोनों एकदम से खड़े हो जाते हैं। कुस्तुनतुनिया में शहंशाह गुस्से से प्लितानो से कहता है, मुझे गिनादियोस का सर ला कर दो प्लितानो। जवाबन प्लितानो कहता है, शहंशाह, इससे कुछ नहीं होगा, बल्कि ये मजीद अफरा तफरी का सबब बनेगा। शहंशाह गुस्से से कहता है, मजीद क्या हो सकता है? वो गिरजाघर के मुहावजों को उनके मुकाम से बाहर कैसे हटा सकता है? हम क्या इस मुसीबत को बर्दाश्त करते रहें ताकि वो जिंदा रहें? प्लितानो कहता है, शहंशाह, आप हक बजानिब हैं। बहरहाल आपके भाई की मौत से बड़ी कोई चीज नहीं जिसे गिरजाघर आसानी से निगल सकता है। प्लितानो की बात सुनकर शहंशाह गुस्से से टेबल पर मुक्का मारते हुए कहता है, वो गद्दार था, वो गद्दार था। गद्दार मारे जाते हैं। प्लितानो वो कौन सा हिस्सा नहीं समझते। प्लितानो कहता है, शहंशाह, वो नहीं मानते। गिरजाघर वाले इसे तख्त की लड़ाई के तौर पर देखते हैं। इसके अलावा शहंशाह गुस्से से उसकी बात काटते हुए कहता है, इसके अलावा क्या? मुझे अपने हर फैसले की तफसील से वजाहत करनी होगी प्लितानो। फिर अपने गुस्से पे काबू पाते हुए कहता है, देखो प्लितानो, मैंने इस तारीख रास्ते को खुद इख्तियार नहीं किया, मुझे इसमें धकेल दिया गया है। अगर गिनादियोस भी इस रास्ते पर चल पड़ा है, अगर वो मुझसे लड़ना चाहता है, फिर वो भी मारा जाएगा। शहंशाह की बात सुनकर नोतरस कहता है, ये मौत का आगाज होगा जिसका खात्मा कभी नहीं होगा। शहंशाह गुस्से से चिल्लाते हुए कहता है, फिर गिनादियोस को कायल करो। नोतरस, क्या तुम इस शहर के ड्योक नहीं हो? अगर तुम उसकी शुरू की गई बगावत को नहीं रोक सकते तो फ्रांसिस्को इसे अपनी तलवार से रोकेगा। नोतरस कहता है, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा इज्जत माब। ये कहते साथ ही नोतरस वहाँ से चला जाता है। बाहर करारगाह में सुल्तान दिमित्री से कहते हैं, नोतरस के बारे में क्या है? उसने आपकी मदद क्यों की? जवाबन एना कहती है, मेरे बाबा अगर कुस्तुनतिनोस से मायूस ना होते तो वो बहुत पहले मुझे और दिमित्री को मार डालते। सुल्तान कहते हैं, जिस मुसीबत से आप लोग गुजरे हैं वो बहुत सख्त थी। मैं इन तमाम बहादराना कामों के लिए जो आपने किए आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये कहते साथ ही सुल्तान दिमित्री से हाथ मिलाते हैं। फिर मजीद कहते हैं, लेकिन आपसे किसी को मालूम नहीं होना चाहिए कि आप जिंदा हैं। हालांकि नोतरस मेरा दुश्मन है, लेकिन इस नेक अमल का कोई मोल नहीं जो उसने अपनी जान पर खेल कर
ذکر کیا ہے، میں اسی لیے تمہیں دھرنے میں کر دوں گا، یقیناً تمہارے تمام اخراجات میرے ذاتی خزانے سے ادا کیے جائیں گے، فی الحال آپ آرام کرو، بعد میں آپ باہر آ سکتے ہو۔ دمیتری سلطان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتا ہے، سلطان میں اس جنگ کے خاتمے تک آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ سلطان کہتے ہیں بہت شکریہ، لیکن جیسا کہ میں نے کہا کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ آپ زندہ ہیں، مجھے یہاں آپ کی خدمات کی مزید ضرورت نہیں ہے، مگر جب مشرق کی روم اپنے فاتح سے مل جائے گا تو تم جیسے چاہو کر سکتے ہو۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان جانے لگتے ہیں تو دمیتری کہتا ہے، سلطان مجھے شہر میں داخل ہونے کا ایک طریقہ معلوم ہے۔ دمیتری کی بات سنتے ساتھ ہی سلطان کے قدم رک جاتے ہیں اور دمیتری مزید کہتا ہے، سلطان یہ راستہ شہر کی سب سے بڑی ایک قدیم زیر زمین پانی کے ذخیرہ گاہ سے جاتا ہے، وہاں جانے والی نہریں کافی وسیع ہیں، مجھے وہاں کے پانی کے راستے معلوم ہیں، دسیوں سپاہی کچھ وسیع راستوں سے گزر سکتے ہیں۔ ساری بات سننے کے بعد سلطان پوچھتے ہیں، نہر کے ارد گرد محافظوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ قسطنطینوس نے وہاں احتیاطی تدابیر اختیار کی ہوں گی۔ دمیتری کہتا ہے، میں نے اسے تب دیکھا جب وہ مجھے زندان لے جا رہے تھے، وہاں موجود زیادہ تر محافظ آپ کے حملے کے بعد دیواروں کے پیچھے بھیجے گئے ہیں، باقی کے رضاکار ہیں۔ سلطان کہتے ہیں، وہ رضاکار جنہوں نے سوچا تم مر چکے تھے ان کی تلواریں نیچے رکھ دی ہیں، ہے نا؟ پھر سلطان وہاں بیٹھتے ہوئے کہتے ہیں، مجھے شروع سے سب کچھ بتاؤ، میں سن رہا ہوں۔ دوسری طرف بہادر بے جہازوں کے اوپر توپیں نصب کروا رہے ہوتے ہیں، اسی لمحے وہاں زگنوس پاشا آتے ہیں اور بحری جہاز کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، کیا تم دیکھ رہے ہو؟ دلوں میں تھوڑی سی خواہش اور تھوڑے سے ایمان کے ساتھ انسان کیا کچھ حاصل کر سکتا ہے؟ بہادر بے کہتے ہیں، ہمارے بہادر کے دل و دماغ فتح کے ساتھ ہیں، ہمارے بہادر سلطان کو ناکام نہیں کرنا چاہتے۔ زگنوس پاشا کہتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ انہیں ہمت عطا فرمائے۔ اسی لمحے ایک سپاہی آ کر کہتا ہے، میرے پاشا، ہمارے سلطان آپ کو اور بہادر پاشا کو بلا رہے ہیں۔ سلطان کے حکم پر اسحاق مسلسل قسطنطنیہ پر گولوں کی بمباری کروا رہا ہوتا ہے، ہاون دستے کے گولے گرنے کی وجہ سے قسطنطنیہ بڑی تباہی کا سامنا کر رہا ہوتا ہے، بے شمار سپاہی گولوں کا نشانہ بنتے ہی چلے جاتے ہیں۔ وہاں آنے والا جندارلی کہتا ہے، ان چھوٹی توپوں کے بجائے بڑی توپیں کیوں گولے نہیں برسا رہی؟ سروجا کہتا ہے، یہ ہمارے سلطان کا منصوبہ ہے، ہم پہلے چھوٹی توپوں سے دیواروں کو اچھی طرح گرائیں گے، پھر اس کے بعد شاہی توپ کی باری بھی آئے گی انشاءاللہ۔ جندارلی اسحاق سے پوچھتا ہے، دروازوں سے سب سے پہلے گزرنے والے عذابی سپاہیوں کی حالت کیسی ہے؟ وہ ٹھیک ہے کیا؟ اسحاق کہتا ہے، فکر نہ کریں، ان میں سے ہر ایک فتح کی خوشی کے ساتھ غرق حالت میں ہے۔ اسی لمحے وہاں آنے والا سپاہی کہتا ہے، ہمارے سلطان آپ کو اور اسحاق پاشا کو اپنے خیمے میں بلا رہے ہیں۔ جندارلی پوچھتا ہے، کیا ہمارے علاوہ بھی کوئی بلایا گیا ہے؟ سپاہی کہتا ہے، سارے پاشاؤں کو بلایا گیا ہے۔ یہ سنتے ہی وہ دونوں وہاں سے چل پڑتے ہیں۔ دوسری طرف قسطنطنیہ میں فرانسسکو چند سپاہیوں کو دیکھ کر اورحان سے پوچھتا ہے، کیا انہیں شہنشاہ کا حکم نہیں ملا؟ محافظوں کو ہر طرح سے چوکنا رہنے کا نہیں کہا گیا؟ یہ سن کر اورحان سپاہی سے کہتا ہے، محافظوں کی ایک تعداد کو فوراً دیواروں پر بھیجو۔ حکم ملتے ہی سپاہی چلا جاتا ہے اور فرانسسکو کہتا ہے، اگر تم اپنے اوپر 100 کپڑے بھی پہن لو تب بھی دیکھنے والے تمہیں دیکھ لیں گے۔ پھر فرانسسکو اورحان سے کہتا ہے، میں نے اپنی تمام امیدوں اور انتقام کو اس شہر کے ساتھ جوڑ رکھا ہے اورحان، مگر اس شہر کے لوگ خوف پر یقین رکھتے ہیں، میں انہیں ہمت سے متعارف کروانے کے لیے یہاں آیا ہوں اور میں اس میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اورحان کہتا ہے، ہم ایک دوسرے سے کتنا ملتے ہیں، ہے نا؟ ہم دونوں کی آخری امید اس شہر کی بقا سے جڑی ہوئی ہے۔ دوسری طرف گنادیوس اپنے ساتھیوں اور فاطمہ سے پوچھتا ہے، دمیتری کو مارنے والے جلاد کو ڈھونڈ پائے ہو کیا؟ فاطمہ کہتی ہے، ہم نے قدم قدم اس کا پیچھا کیا ہے، جس سرائے میں وہ ہمیشہ جاتا ہے وہ آخرکار ہمیں مل گئی، میں نے فادر پرنس کو بھیجا ہے، وہ ہمارا انتقام لیں گے۔ گنادیوس کہتا ہے، ہمیں ٹھوکر مارنے والوں کو بغیر سزا کے چھوڑنے کا وقت گزر گیا، ہم سب سے انتقام لینے تک نہیں رکیں گے۔ اسی لمحے وہاں آنے والا نوترس کہتا ہے، گنادیوس کا تم مجھ سے بھی انتقام لینے کے بارے میں سوچ رہے ہو؟ گنادیوس کہتا ہے، اگر تم اس جنگ میں ہماری راہ میں حائل رہے تو جی ہاں۔ نوترس کہتا ہے، میں تم سے اکیلے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ فاطمہ کہتی ہے، تم جو بھی کہو گے سب کے سامنے ہمیں بھی سننے کی ضرورت ہے۔ نوترس کہتا ہے، پہلے میری جان بچانے کی وجہ سے میں تمہاری یہ گستاخی معاف کرتا ہوں، لیکن اگر تم تھوڑی سی بھی مزید بدتمیزی کرتی ہو تو تمہیں اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ منظر دیکھ کر گنادیوس کہتا ہے، ہمیں عظیم ڈیوک نوترس کے ساتھ اکیلا چھوڑ دو۔ گنادیوس کی بات سن کر سب لوگ چلے جاتے ہیں۔ پھر نوترس کہتا ہے، آپ اس بکواس کو کب تک جاری رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ جواباً گنادیوس کہتا ہے، گرجا گھر کے ساتھ اس جنگ کا اعلان کرنے والا وہ قسطنطینوس جب تک تخت سے اتر نہیں جاتا تب تک۔ نوترس پوچھتا ہے، باہر کے دشمن کے ہوتے ہوئے بھی؟ جواباً گنادیوس کہتا ہے، باہر کے دشمن اندر والوں سے زیادہ رحم دل ہیں، ہمارے پاس ان سب کو شکست دینے جتنی طاقت ہے۔ گنادیوس کی بات سن کر نوترس کہتا ہے، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے گنادیوس، فی الحال وہ وقت نہیں ہے۔ گنادیوس کہتا ہے، دمیتری کو جب مارا گیا تم بھی وہاں تھے، مگر تم نے کچھ نہیں کیا، میری نظر میں اب تمہاری کوئی اہمیت نہیں ہے، اب تم میں عقل ہے تو ہمارے سامنے سے ہٹ جاؤ۔ نوترس کہتا ہے، ہرگز اپنے موقف سے دستبردار نہیں ہوں گے، ہے نا؟ عظیم عیسیٰ نے کیسے مردہ کو زندہ کیا، کیا تم جانتے ہو؟ میں نے بھی اگر ایسا معجزہ کر دیا تو کیا ہوگا؟ دمیتری کو دوبارہ زندہ کر دیا ہوا تو پھر بھی میری بات نہیں سنو گے؟ جواباً گنادیوس کہتا ہے، کیا بڑبڑا رہے ہو نوترس؟ نوترس کہتا ہے، میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ دونوں ایک دوسرے کی جانب دیکھنے لگ جاتے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔